قوم عاد اور سمود کا کیا حال تھا ہے نا طاقت میں کتنے وہ جو وہ تھے پہاڑوں میں گھر بنا لیتے تھے اور ایسے گھر جن کے تعلق سے مفسرین لکھتے ہیں کچھ کہ اتنے اللہ نے جسم اور ہوی ہیکل بنائے تھے کہ جس کو گھر لگتا تھا وہ جاتا اور ایک آدمی ایک دن میں گھر بنا لیتا پہاڑ سے تراش کر اتنی طاقت اللہ نے دی کہ شہر کے شہر انہوں نے جو ہے پہاڑوں پتھروں کو تراش کے بنا دیے ٹھیک ہے جس کی ایک جیتی جاگتی مثال ہمارے علاقے میں بھی آپ اجنٹا اور ایلورا کی شکل میں دیکھ سکتے ہیں پہاڑ کو تراشنا تو ان کو اللہ نے اتنا طاقت دیا تھا اتنی قوت کہ ایک آدمی اگر گھر سے نکال دیا جائے تو جا کے ایک دن میں گھر بنا لیتا ہے پتھر کے اندر اپنا تو اندازہ لگائیے کیسی قومیں ہوں گی